अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? मैं हूं आपका अपना प्यारा दोस्त इसराइल खान, फिर से हाजिर हुआ हूं द रियल हिस्ट्री RH चैनल लेकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की दास्तान। उम्मीद है ये दास्तान आपको अच्छी लगती होगी। ये आपका अपना चैनल है, इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट और शेयर जरूर करें मेरे दोस्तों। आज के किरदार में है सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह, अली बिन सुफियान, सादिया, महमूद और जो नया फितना इस जगह चल चुका था उनके बारे में मैं बताऊंगा। अली बिन सुफियान ने कहा, मेरा तमाम तर शुबा मुजरिमों के सुराग लगाने और उन्हें पकड़ने में मसरूफ है। मैंने अपने जासूस और मुखबिर देहाती इलाकों में भी फैला रखे हैं, मगर दुश्मन की तखरीबकारी इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि उसके आदमियों को पकड़ना बहुत मुश्किल हो गया है। मुश्किल ये है कि हमारे मुसलमान भाई दुश्मन के जासूसों और तखरीबकारों को पनाह और तोहफ़्ज़ देते हैं। क्या आप ये सुनकर हैरान नहीं होंगे कि देहाती इलाकों में बाज़ मस्जिदों के इमाम भी दुश्मन के तखरीबकारी में शामिल हो गए हैं। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा, यह तो हो नहीं सकता कि मैं इंतज़ामिया फ़ौज के सुपुर्द कर दूं। फ़ौज जिस मकसद के लिए तैयार की गई है ये उसी की तकमील का फ़र्ज़ अदा करती रहे तो सल्तनत के लिए भी बेहतर होता है और फ़ौज के लिए भी। जिस तरह एक कोतवाल सालार नहीं बन सकता, इसी तरह कोई सालार कोतवाल के फ़राइज़ सर अंजाम नहीं दे सकता। अलबत्ता हर सालार को यह ज़रूर मालूम होना चाहिए कि कोतवाल क्या कर रहे हैं। हर सालार को बाखबर रहना चाहिए कि इंतज़ामिया क्या कर रही है, क्या वाकई फ़राइज़ में कोताही तो नहीं हो रही। मेरे रफ़ीक़ों, हमें खुदा ने तारीख़ की सबसे ज़्यादा कड़ी आजमाइश में डाल दिया है। मिस्र के हालात आपने सुन लिए हैं। सूडान का हमला नाकाम हो गया है। तक़ीउद्दीन अपनी गलतियों की बदौलत सूडान के सहरा में फंस के रह गया है। उसकी फ़ौज छोटी छोटी टोलियों में बिखर गई है। उसकी पसपाई भी मुमकिन नज़र नहीं आती। मैं कह नहीं सकता कि मोहतरम जंगी कुर्क फतह कर लेंगे या नहीं, लेकिन उन्हें भी अपनी नाकामी कहता हूँ। आप इंतहाई मुश्किल हालात में भी मैदान जंग में दुश्मन को शिकस्त दे सकते हैं, मगर दुश्मन ने जिस मुहाज पर हमला किया है उस पर दुश्मन को शिकस्त देना आपके लिए बज़ाहिर आसान नजर नहीं आती। आप तेगजन हैं, सहराओं का सीना चीर सकते हैं, मगर मुझे खतरा नजर आ रहा है कि सलेबियों के इस मुहाज पर आप हथियार डाल देंगे। हाजरीन में चंद एक जोश और पुरअज़्म आवाज़ें सुनाई दी। सुल्तान अय्यूबी ने कहा, इस वक्त जो फौज मिस्र में है वो जब शुबक और कुर्क के मुहाज से मिस्र गई थी तो उसके कमानदारों और ओहदेदारों का जज्बा बिल्कुल ऐसा ही था जैसा आज आपका है। मगर काहिरा पहुंचकर जब उन्होंने दुश्मन के सब्ज बाग देखे तो बगावत के लिए तैयार हो गए। अब इस फौज की कैफियत ये है कि आप इस पर भरोसा नहीं कर सकते। एक सालार ने कहा, हम ऐसे एक एक कमानदार और ओहदेदार को कत्ल करके दम लेंगे। एक और ने कहा, हम सबसे पहले अपनी सफ़ों को गद्दारों से पाक करेंगे। अगर मेरा बेटा सलेबियों का दोस्त निकला तो मैं अपनी तलवार से उसका सर काट कर आपके कदमों में रख दूंगा। एक बूढ़े नायब सालार ने कहा। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा, मैं इस किस्म की जोशीली और जज्बाती बातों का कायल नहीं। हाजरीन का जोश गज़बनाक हो गया। ये वो लोग थे जो सुल्तान अय्यूबी के सामने बात करने से डरा करते थे, मगर अब ये सुनकर कि उनकी फौज की वो नस्री जो मिस्र में है दुश्मन की तखरीबकारी का शिकार होकर अपनी सल्तनत के खिलाफ बगावत पर उतर आई है तो वो लोग आग बगोला हो गए। एक ने सुल्तान अय्यूबी को यहाँ तक कह दिया, आप हमें हमेशा तहम्मुल से सोचने और बुर्दबारी से अमल करने की तलक़ीन करते हैं, मगर बाक़ायदा हालात ऐसे होते हैं जिन्हें तहम्मुल और बुर्दबारी और ज़्यादा बिगाड़ देती है। हमें इजाज़त दे कि काहिरा तक हम एक भी पड़ाव न करें। हम आराम और खुराक के बगैर मुतवातिर सफ़र करेंगे। हम इस फौज को निहत्ता करके कैद कर लेंगे।
صلاح الدین ایوبی کے لیے ان حکام پر قابو پانا محال ہو گیا۔ انہوں نے کچھ اور باتیں کہہ سن کر مجلس پر برخاست کر دی۔ علی الصبح فوج نے کوچ کیا۔ یہ کوچ ترتیب سے ہو رہا تھا۔ سلطان ایوبی اپنے عملے کے ساتھ الگ تھلگ جا رہے تھے۔ انہوں نے دیکھا کہ علی بن سفیان ان کے ساتھ نہیں تھا۔ شام تک فوج کو 2 مرتبہ کچھ دیر کے لیے روکا۔ شام گہری ہونے کے بعد بھی فوج چلتی رہی۔ رات کا پہلا پہر ختم ہو رہا تھا جب سلطان ایوبی نے رات کے قیام کے لیے فوج کو روکا۔ سلطان خانے سے فارغ ہوئے تو علی بن سفیان آ گیا۔ سارا دن کہاں رہے علی؟ سلطان ایوبی نے پوچھا۔ علی بن سفیان نے جواب دیا، گزشتہ رات میرے دل میں ایک شک پیدا ہو گیا تھا۔ اس کی تصدیق یا تردید کے لیے سارا دن فوج میں گھومتا پھرتا رہا۔ کیا شک؟ صلاح الدین ایوبی نے پوچھا۔ آپ نے رات دیکھا نہیں تھا کہ تمام سالار، کماندار اور عہدیدار کس طرح اس فوج کے خلاف بھڑک اٹھے تھے جو مصری ہیں؟ علی بن سفیان نے کہا، مجھے شک ہونے لگا تھا کہ یہ اپنے اپنے دستوں کو بھی اسی طرح بھڑکائیں گے۔ میرا شک صحیح ثابت ہوا۔ انہوں نے تمام تر فوج کو مصر کی فوج کے متعلق ایسی باتیں بتائی ہے کہ تمام فوج انتقامی جذبے سے مشتعل ہو گئی ہے۔ میں نے سپاہیوں کو یہ کہتے سنا ہے کہ ہم محاذوں پر زخمی اور شہید ہوتے ہیں، اور ہماری ہی ساتھی قاہرہ میں عیش کرتے اور اسلامی پرچم کے خلاف علم بغاوت بلند کرنا چاہتے ہیں۔ ہم جاتے ہی نہیں ختم کریں گے، انہیں پہنچتے ہی ختم کریں گے، پھر سوڈان میں پھنسی ہوئی فوج کی مدد کو پہنچیں گے۔ قابل صد احترام امیر، اگر ہم نے کوئی پیش بندی نہ کی تو قاہرہ میں پہنچتے ہی خانہ جنگی شروع ہو جائے گی۔ ہماری یہ فوج انتقامی جذبے کے زیر اثر غصے میں ہے، اور ہماری مصر والی فوج پہلے ہی بغاوت کے بہانے ڈھونڈ رہی ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا، مجھے اس پر تو خوشی ہے کہ مسلسل معرکوں کی تھکی ہوئی اس فوج میں یہ جذبہ پیدا ہو گیا ہے، مگر ہمارا دشمن یہی چاہتا ہے کہ ہماری فوج 2 حصوں میں بٹ کر آپس میں ٹکرا جائے۔ وہ گہری سوچ میں پڑ گئے، پھر کہنے لگے، جب ہم قاہرہ سے خاصا دور ہوں گے تو میں ذمہ دار اور ذہین قاصد بھیج کر مصر والی فوج کو کسی دوسرے راستے سے کرک کی سمت کوچ کا حکم دے دوں گا۔ شاید میں خود آگے چلا جاؤں اور اس فوج کو کوچ کرا دوں، تاکہ یہ فوج جو ہمارے ساتھ ہے جب وہاں پہنچے تو وہاں اسے اس فوج کا کوئی سپاہی نظر نہ آئے۔ تم نے اچھا کیا ہے علی، میری توجہ ادھر نہیں گئی تھی۔ وہ پراسرار غیب دان جس کے متعلق سرحد کے دیہاتی علاقوں میں مشہور ہو گیا تھا کہ آسمان سے آیا ہے، خدا کا دین لایا ہے اور مرے ہوئوں کو زندہ کرتا ہے، اپنے مصاحبوں کے قافلے کے ساتھ سفر کرتا تھا۔ جنہوں نے اسے دیکھا تھا وہ کہتے تھے کہ وہ بوڑھا نہیں، اس کی داڑھی بھورے رنگ کی اور چہرے کی رنگت گوری بتائی جاتی تھی۔ اس نے سر کے بال بڑھا رکھے تھے، لوگ بتاتے تھے کہ اس کی شربتی آنکھوں میں پورے چاند جیسی چمک ہے، اور اس کے دانت ستاروں کی طرح سفید اور شفاف ہے۔ اس کا قد اونچا اور جسم گٹھا ہوا بتایا جاتا تھا، اور وہ بولتا تھا تو سننے والے مسحور ہو جاتے تھے۔ اس کے ساتھ بہت سے مصاحب اور بہت سے اونٹ تھے۔ سامان والے اونٹ الگ تھے، جن میں سے بعض پر بہت بڑے بڑے مٹکے لدے ہوتے تھے۔ اس کا قافلہ آبادی سے دور رکتا اور وہ وہی لوگوں سے ملتا تھا، کسی آبادی میں نہیں جاتا تھا۔ وہ ایک جگہ سے کوچ کرتا تو اس کے آگے آگے کچھ لوگ اونٹ اور گھوڑے بھگا دیتے اور راستے میں آنے والے گاؤں اور بستیوں میں خبر کر دیتے تھے کہ وہ آ رہا ہے۔ یہ لوگ ہر کسی کو اس کی کرامات اور روحانی قوتوں کے کرشمے سناتے تھے۔ لوگ کئی کئی دن اس کے راستے میں بیٹھے رہتے تھے۔ جس رات علی بن سفیان صلاح الدین ایوبی کو بتا رہا تھا کہ محاذ سے قاہرہ کو جانے والی فوج مصر میں مقیم فوج کے خلاف مشتعل ہو گئی ہے، غصے میں آ گئی ہے، اس رات وہ غیب دان قاہرہ سے بہت دور ایک نخلستان میں خیمہ زن ہوا۔ اس کا ایک اصول یہ تھا کہ چاندنی راتوں میں کسی سے نہیں ملتا تھا، دن کے دوران کسی کے ساتھ بات نہیں کرتا تھا، اندھیری راتیں اسے پسند تھی۔ اس کی محفل ایسی قندیلوں سے روشن ہوتی تھی جن میں سے ہر ایک کا رنگ دوسرے سے مختلف تھا۔ ان روشنیوں کا بھی ایک تاثر تھا
جو حاضرین محفل کے لیے ترسماتی تھا۔ وہ جہاں خیمہ زن ہوتا اس سے کچھ دور ایک بستی تھی جس میں زیادہ تر مسلمان اور کچھ سوڈانی حبشی رہتے تھے۔ اس بستی میں ایک مسجد بھی تھی جہاں کا امام ایک خاموش طبیب انسان تھا۔ ایک جوان سال آدمی کوئی 1.5-2 مہینوں سے اس کے پاس دینی تعلیم حاصل کرنے آیا کرتا تھا۔ یہ آدمی جو اپنا نام محمود بن احمد بتاتا تھا، کسی دوسری بستی سے مسجد میں جایا کرتا تھا۔ اس کی دلچسپی امام مسجد اور اس کے علم کے ساتھ تھی، مگر اس کی ایک دلچسپی اور بھی تھی۔ یہ ایک جوان لڑکی تھی جس نے اسے اپنا نام سعدیہ بتایا تھا۔ سعدیہ کو محمود اتنا اچھا لگا کہ وہ اسے کئی بار اپنی بکریوں کا دودھ پلا چکی تھی۔ ان کی پہلی ملاقات بستی سے دور ایک ایسی جگہ ہوئی تھی جہاں سعدیہ اپنی 4 بکریاں اور 2 اونٹ چرانے اور انہیں پانی پلانے کے لیے لے گئی تھی۔ محمود وہاں پانی پینے کے لیے رکا تھا۔ سعدیہ نے اس سے پوچھا تھا کہ وہ کہاں سے آیا ہے اور کہاں جا رہا ہے۔ محمود نے کہا تھا کہ نہ کہیں سے آ رہا ہوں نہ کہیں جا رہا ہوں۔ سعدیہ سادگی سے ہنس پڑی تھی۔ جواب ہی کچھ ایسا تھا۔ سعدیہ نے محمود سے قدرتی سوال پوچھا، مسلم؟ سوڈانی؟ محمود نے جب جواب دیا کہ وہ مسلمان ہے تو سعدیہ کے ہونٹوں پر